حاضر ہے یا زینب، حاضر ہے یا
حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب آواز نہیں کھچا حاضر ہے یا زینب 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 حاضر ہے احسان یہ پایا ہے ہر زخم دل کا پرسام لائے ہیں یا زینب حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب حاضر حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب تیرے در پہ ملتے ہیں در تیری خاطر زینب حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب جیو مہاتمیوں جیو جیو ماشاءاللہ حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا زینب حاضر ہے یا حاضر ہے یا زینب اے امام حسین ابن علی زندہ رہے گا پیغام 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 حسین ابن علی زندہ رہے گا میرا شبیر ہے حق بات کا
صاف صدا دیو صاف صدا دیو ماشاءاللہ امام حسین ابن علی زندہ رہے گا پیغام حسین ابن علی زندہ رہے گا پیغام حسین ابن علی زندہ رہے گا جیو ماتمیوں زندہ رہے گا پیغام حسین ابن علی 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 زندہ رہے گا چلو اللہ متوجہ زیارت اللہم صلی علی محمد وآل محمد السلام علیکہ یا نبی اللہ السلام علیکہ یا رسول اللہ السلام علیکہ یا حجت اللہ السلام علیکہ یا باعث الہدا السلام علیکہ یا حبیب اللہ السلام علیکہ یا شفیع المذنبین السلام علیکہ یا رحمت للعالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا ابا عبد اللہ السلام علیک وعلى الارواح التي حلت بفنائک علیکم منی جميعا سلام اللہ ابدا ما بکیت وبکی اللیل والنہار ولا جعله اللہ آخر العہد منی لزیارتکم السلام علی الحسین وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين السلام عليك يا جميع شهداء كربلاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا مغيث الشهداء والزوار في يوم الجزاء السلام عليك يا أنيس النفوس السلام عليك أيها المدفون بأرض طوس السلام عليك يا سلطان العرب والعجم يا أبا
والحسن يا علي ابن موسى الرضا الراضي بالقدر والقضاء جميع ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتن الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا قامي الكفر والطغيان، السلام عليك يا دافي الظلم والعدوان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وجعلنا من أعوانك وأنصارك والمستشهدين بين يديك ورحمة الله وبركاته. سب مل کے دعائے امام زمانہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى. نارا تكبير، نارا رسالت، نارا حیدری، بابا زی بلند صلوات. تمام مومنین سے گزارش ہے کہ زمین تشریف رکھیں اور نیاز کھا کے جائیے گا.